बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज बहुत ही इस्लामाबाद से गैर मामूली किस्म का दिन है। आज सुबह सवेरे जस्टिस बाबर सत्तार ने जो कुछ किया, 4 इदारों को उन्होंने जरा बताया कि भाई ये जो आप रोजाना तमाशा लगा लेते हैं ना कि जज के ऊपर इतराज किया जाए, जज को दबाव में लाया जाए और उसके बाद ये नहीं होगा। अच्छा, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और भी मामला आया और उसके बाद अब इस्तीफों वाला शोर है, वो आपके सामने रखता हूं। पहले हाई कोर्ट वाला मामला ही डिस्कस कर लेते हैं। आज इमरान खान की 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में जमानत की दरखास्त थी और आप जानते हैं कि जो उनके प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज हैं वो गुज़श्ता समात के ऊपर भी अदालत में पेश नहीं हुए थे और आज भी पेश नहीं हुए। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं उन्होंने आज खुद कहा, उनका देखें अपनी तबीयत से मुतालिक उन्होंने कहा कि उनका आज मेरी सेहत ठीक नहीं है और मैं इस केस को सुनने आया हूं। तो अब इसके बावजूद जो नैब के प्रोसिक्यूटर हैं वो आज अदालत में पेश नहीं हुए और इस सिलसिले में जो नैब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये कहा कि आप जो इस केस की समात है वो अभी मुलतवी कर दें। तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कहा कि लगता यह है कि आपने कोई ज्यादा ही खतरनाक बातें कर दी हैं। तो सलमान सफदर साहब ने उनको जवाब दिया कि जो प्रोसिक्यूटर मौजूद हैं आप इन्हीं के दलाइल सुन लें और आप फैसला कर लें। लेकिन जाहिर है कि अब जज साहबान क्या कर सकते हैं। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा जी मैं आखिरी वार्निंग दे रहा हूं, 6 मई को अब समात होगी और नैब की तरफ से कोई ना आया तो दस्तयाब रिकॉर्ड के मुताबिक फैसला करेंगे। अब क्या होगा, 6 मई को वो पेश होंगे और 6 मई को पेश होने के बाद वो अगले नंबर के ऊपर केस का इल्तवा मांगेंगे या फिर इस किस्म की कोई हरकत करेंगे। केसेस में जान नहीं है, अदालतें तैयार दिखाई दे रही हैं कि अब चूंकि जजेस को भी ये एहसास हो गया, जिस तरह जस्टिस आमिर फारूक की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस बाबर सत्तार के मामले के ऊपर आज कौन एतजाज एहसन, जब उन्होंने कहा 20 फुट मेरा कद ऊंचा हो गया, साथ ही उन्होंने कहा कि अदलिया को बहुत पहले ये स्टैंड ले लेना चाहिए था जब 90 रोज में उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाया, लेकिन चले अगर अब ले लिया है तो एक बड़ी अच्छी बात है। दूसरे नंबर के ऊपर अडियाला जेल के अंदर 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस के ऊपर भी आज समात थी और अदालत ने वहां पे समात 3 मई तक मुलतवी कर दी है। 4 मजीद गवाहों के बयानात कलम बंद कर लिए गए हैं। 1 गवाह के ऊपर जिरा मुकम्मल हो गई है। मजमूई तौर पे 25 गवाहों के बयानात कलम बंद हुए हैं, 16 गवाहों पे जिरा मुकम्मल हुई है और आज भी जज नासिर जावेद राना ने समात की है। इमरान खान और बुशा बीबी के जो हवाले से बताया गया है कि वो भी आज अदालत में पेश किए गए और इस हवाले से इमरान खान और बुशा बीबी के जो वकला हैं वो भी अदालत में पेश हुए। तो ये मामला भी उस तरफ जाता हुआ हमें दिखाई दे रहा। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि अब जज साहबान जो हैं वो तो हमें उनका मूड भी दिखाई दे रहा है। जिस तरह आज जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में फिर ये हुआ कि उन्होंने ये पूछा कि वो जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के खिलाफ एक GIT बनी थी उनके खिलाफ मुहिम चलाने के ऊपर, तो एक GIT के TORs तय किए गए थे। तो अदालत ने कहा था वो TORs ले आए। तो अगर वो चीफ जस्टिस के खिलाफ कैंपेन पर बनी थी तो वो ऑडियो लीक का मामला भी वो FIA की जो GIT है वो देख सकती है। लेकिन अब क्या वो लाया जाएगा, वो मामला देखा जाएगा कि नहीं देखा जाएगा, ये एक इम्पॉर्टेंट है। दूसरा, इन जजेस को लेके पाकिस्तान बार काउंसिल का और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का किरदार बहुत ही कोई काबिल तारीफ नहीं था। लेकिन आज जो पाकिस्तान बार काउंसिल के 6 मेंबरान हैं जिनका ताल्लुक प्रोफेशनल ग्रुप से है, हामिद खान से है, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस हैं खत लिखने वाले, उनके साथ अपनी हिमायत का ऐलान किया है। और आपको ये बात याद रहनी चाहिए, कल 30 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इन जजेस का केस लगना है और ये जो 6 जजेस हैं उनका 6 जो मेंबर्स हैं उन्होंने कहा जी हम मेंबरान पाकिस्तान बार काउंसिल और पाकिस्तान भर के वकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आज़ाद मंश जज साहबान के साथ खड़े हैं, एग्जीक्यूटिव और एजेंसियों की अदालती उमूर में मुदाखलत को मुस्तरद करते हैं और ऐसे अनासर को सख्त सजा देने के लिए ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तकाजा करते हैं कि फुल कोर्ट बनाई जाए और रोजाना की बुनियाद पर केस को सुनकर फैसला करें। मुल्क भर की बार एसोसिएशन, बार काउंसिल और वकला के नुमाइंदगान से दरखास्त है कि आइन की पासदारी और रूल ऑफ लॉ और अदलिया की आज़ादी के लिए सुप्रीम कोर्ट में मौरखा 30/4/2024 बरोज मंगल इकट्ठे हों। यानी उन्होंने मुल्क भर के वकला को भी कह दिया कि कल आप सुप्रीम कोर्ट में इकट्ठे हों ताकि ये मामला आगे बढ़े। उसमें कौन कौन शामिल हैं? उसमें एक तो चौरी इश्तियाक शामिल हैं, उसके बाद शफकत महमूद हैं, आबिद जुबैरी हैं, मुनीर अहमद काकड़ हैं, शहाब साहब हैं, इस तरह से दीगर जो उनके लोग हैं वो सारे के सारे आए हैं और वो अपनी सपोर्ट का ऐलान कर रहे हैं। लेकिन उस सपोर्ट से अब देखना यह है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट है वो कोई
اس کے اوپر بھی کرتی ہے یا یہ بیچارے اس طرح سے بیانات ہی جاری کرتے رہیں گے. لیکن اب آتے ہیں استعفوں کے اوپر. دیکھیے اس وقت آج بھی چونکہ جیل میں وہ ہو رہا ہے کیس ہے، تو وہاں پہ خبر حسین چوہری صاحب جو رضوان قاضی ہے دنیا نیوز والے، وہ کہہ رہے تھے کہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے معاملے پر عمران خان نے آج بھی رہنماؤں کے ساتھ ان کی مشاورت جاری ہے، جس میں شیر افضل مروت ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، بیرسٹر علی ظفر ہیں اور دیگر ہیں. تو عمران خان نے کہا کہ مجھے مشاورت ہی نہیں کرنے دی جا رہی کہ کون ہمارا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہوگا. ان کا آج ہماری مشاورت مکمل ہو جائے گی اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی چیئرمین پر مشاورت کے بعد جواب دوں گا. ابھی کوئی نام فائنل نہیں ہے، کل تک ہم نام فائنل کر لیں گے. ہم نے شیر افضل مروت کا نام دیا تھا لیکن ابھی اس معاملے پر مزید مشاورت کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان اس کو ری وزٹ کر رہے ہیں اپنے اس فیصلے کو. تو اگر کوئی یہ کہے کہ میرا نام تبدیل نہیں ہوا یا عمران خان نے وہ نام فائنل رکھا ہوا تو یہ بات درست نہیں ہے. لیکن اب یہ استعفوں والا کیا معاملہ ہے یا باقی چیزیں ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے. آج بیرسٹر گوہر نے بات کی، شیر افضل مروت بھی تھے، باقی بھی تھے. ان کا مذاکرات اس وقت تو نہیں ہو رہے مگر مینڈیٹ ضرور ہے اور مذاکرات کے معاملے کے اوپر ان کا بات صرف میں کروں گا اور ہم جو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی والا معاملہ ہے اس پہ کل تک فیصلہ کر لیں گے. اور رہی بات پارٹی چھوڑنے والے جو لوگ ہیں کیا وہ واپس آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے، تو اس بارے میں فیصلہ عمران خان کریں گے. ظاہر عمران خان کو ہی کرنا چاہیے، ورنہ تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جس طرح سے پک اینڈ چوز ہو رہا ہے، جس طرح سے مرضی سے کوئی پریس کانفرنس کر رہا ہے تو اس کو تو آپ کچھ نہیں کہہ رہے. باقی ہمیں منظور نہیں ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے. یا تو آپ سب کے لیے کوئی کرائٹیریا سیٹ کریں کہ جو چھوڑ کے گیا، جس نے پریس کانفرنس کیا یہ کریں، یا یہ نہ کریں. جس طرح میں نے آپ کو عبد الکریم خان والی مثال دی کہ وہ بھی تو چھوڑ کے پارٹی گئے تھے، سب نے خبریں بھی چلائی تھی. تو اب کیا ہو گیا؟ اب یہ جو استعفوں والا معاملہ ہے، آپ کو یاد ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اسمبلیوں سے استعفے دیے، اس کی بڑی سزا بھگتنی پڑی پاکستان تحریک انصاف کو. انہوں نے مرضی کا ساری تعیناتیاں کی، جس میں نگران وزیر اعظم کی تعیناتی تھی، ممبر الیکشن کمیشن تھے، باقی سب لوگ تھے. اب ایک نیا شور اسلام آباد سے مچا ہے اور وہ میرے خیال سے اب پتہ نہیں عمران خان کو یہ کون کہے گا یہ حق میں ہے کہ نہیں ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو صاحبزادہ حامد رضا ہیں، جو چیئرمین سنی اتحاد کونسل کے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا. اور وہ ٹویٹ کیا ہے؟ وہ ٹویٹ یہ ہے کہ پی ٹی آئی لیڈرشپ نیڈ ٹو کنسیڈر resigning from assemblies and coming out on streets if Imran Khan didn't get justice in coming weeks. We are not sitting in the assemblies to give this government a breathing space. I will be the first one to resign from National Assembly for Imran Khan. حامد رضا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اسمبلیوں سے استعفے دینے اور استعفے دے کر سڑکوں کے اوپر آنے کے اوپر غور کرنا چاہیے. اگلے چند ہفتوں میں اگر عمران خان کو انصاف نہیں ملتا اور ان کے مطابق ہمیں اس حکومت کو یہ سپیس نہیں دینی چاہیے. اور صاحبزادہ حامد رضا کے مطابق اگر عمران خان کے لیے استعفے دینے کی ضرورت پڑی تو وہ سب سے پہلے شخص ہوں گے جو اس کے اوپر استعفے دیں گے. آپ کے جذبات، آپ کی سب باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں، لیکن میرے خیال سے ایک بہت غلط فیصلہ ہوگا. پاکستان تحریک انصاف نے جو اسمبلیوں سے پہلے بھی استعفیٰ دیا تھا اس کا پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، الٹا پاکستان تحریک انصاف کو اس کا نقصان ہی ہوا ہے. تو میرے خیال سے اگر اب بھی اس قسم کی کوئی چیز ہوتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو اس کا نقصان ہی ہے. دیکھیں آپ اسمبلی میں نہیں ہوں گے، آپ سے کوئی نگران وزیر اعظم کے اوپر نہیں پہنچے گا، الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے اوپر نہیں پوچھے گا، دیگر معاملات کے اندر نہیں پوچھے گا، آپ ارریلیونٹ ہو جائیں گے. میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں. اس دن صدر نے خطاب کرنا تھا، ملکی تاریخ میں پہلی بار بہت سارے لوگ اس کے اندر نہیں آئے تھے. بھلا کیوں؟ کیونکہ اسمبلی میں تحریک انصاف موجود تھی. آپ اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کو نعرے لگانے سے، آپ پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج سے نہیں روک سکتے. یہ ان کا حق ہے، انہوں نے بھرپور استعمال کیا اور آئندہ بھی کرنا چاہیے. میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں. آپ اسمبلی سے باہر نکل کے پریس کانفرنس کریں گے، آپ کو ٹی وی کے اوپر کوئی نہیں دکھائے گا. آپ کہاں کہاں بات کریں گے؟ اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے اپوزیشن لیڈر 1000 بار عمران خان کا نام لے، آپ اس کو روک نہیں سکتے. وہ جب بولنا چاہے وہ بول سکتا ہے، جتنی دیر بولنا چاہے آپ بول سکتا ہے. آپ عمران خان کی بات کریں، آپ کسی اور کی بات کریں، لیکن اگر یہ رائٹ آپ سے چلا گیا تو پھر آپ سے کچھ نہیں ہوگا. اور یہ حکومت آلریڈی لڑکھڑاتی ہوئی حکومت ہے. اب آپ کہیں گے کہ میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں؟ اس وقت پنجاب کے اندر کسان آج لاہور میں احتجاج کی انہوں نے کال دے رکھی ہے، وہ رک کر رہے ہیں، وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ ہماری لیڈرشپ کو گرفتار کیا جا رہا ہے. لیکن پنجاب حکومت جو ہے اس کی تردید کر رہی ہے. عثمان بخاری کہتے ہیں جی ہم نے کسی کو گرفتار نہیں کیا اور کسی کو اپنی سیاست جو ہے چمکانے کی آڑ میں، کسانوں کی آڑ میں جو اس کی اجازت نہیں دیں گے. مطلب یہ ہے
کہ ایک جانب آپ یہ کہہ رہے ہیں, دوسری طرف احسن اقبال صاحب کہتے ہیں جی نگران حکومت جو ہے انہوں نے گندم کی درآمد کا ایک غلط فیصلہ کیا اور انہوں نے گندم درآمد کرنے سے متعلق ان کا فیصلے کرنے والے افلاطون کو سزا ملنی چاہیے. $1 ارب کا معاملہ ہے. اب آپ کو پتہ ہے یہ گندم پنجاب کے اندر کس نے درآمد کی یا کس کی حکومت کے دوران درآمد کی گئی؟ احسن اقبال صاحب وہ پھر باتیں ایسی کریں گی, بادشاہ آدمی ہیں, ذرا بتائیں نا کہ جس نے گندم درآمد کی تھی جو نگران وزیر اعلیٰ تھا وہ اس وقت کس کی کابینہ میں بیٹھا ہوا ہے؟ کیا وہ آپ کی کابینہ میں نگران وزیر اعلیٰ سے وہ باقاعدہ کیا کہتے ہیں وزیر نہیں بن گیا؟ کیا آپ نے اور باقی جماعتوں نے مل کے اس کو ووٹ دے کے سینیٹر نہیں بنایا؟ تو پھر پنجاب کے کسانوں کی ساتھ زیادتی تو آپ نے کی. چلے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی گندم امپورٹ کر کے, تو آپ تو ان کو احتجاج بھی نہیں کرنے دے رہے. جو احتجاج کرنے والے لوگ ہیں آپ تو ان کو گرفتار بھی کر رہے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجیے. تو یہ جناب اب تک کی اپڈیٹس تھی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.